أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وتقرب بصلاة أشهد أن محمد رسول الله الصلاة الصلاة تضيد الأحبال بالأمان والإطمئنان أشهد أن محمد رسول الله يليق بالمسلم أن يسهر على مخمر ثم والعياذ بالله ينام عن ركن من أركان الإسلام الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم التي نص الله عليها من بين سائر الصلوات فقال حافظوا على الصلوات والصلاة الصلاة روضة من رياض الإيمان والعلم لأنها روضة والله أوفى بمن أحيا الله قلبه أدي الصلاة ما أمر الله في أوقاتها في مساجدها مع إخوانك في بيوت الله على الصلاة على الصلاة على الصلاة في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه حي إلا لأنها تصل بفاعلها والمحافظ عليها إلى الجنة وتصل بتاريخها والمتفاعل بها إلى النار بأي طريق تريد الصلاة ثم أن يسكن العلم لله يدعوه ويرجاه يا رجال الليل جد رب داع لا يرد ما يقوم الليل إلا من له عزم وجد وخشوع وخضوع للودود بقيام وركوع وسجود وخشوع لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برادران اسلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم فرمایا ہے کہ ہم اسی طرح نماز ادا کریں جیسے کہ خود آپ نے ادا فرمائی تھی چنانچہ ارشاد نبوی ہے سلو کما رعیتمونی اصلی تم اسی طرح نماز ادا کرو جیسے نماز ادا کرتے تم نے مجھے دیکھا ہے اور کتنے ہی مسلمان ایسے بھی ہیں جنہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز ادا کرنے کا طریقہ ہی معلوم نہیں ہے اسی بنا پر ہم نے نماز نبوی کا مختصر سا خاکہ پیش کیا ہے تاکہ آپ خود دیکھ اور سن سکیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا مسنون طریقہ کیا تھا
اور پھر اسے ادا کرنے میں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء و پیروی کر سکیں۔ نماز کے لیے کھڑے ہونے سے پہلے اس کی تمام شرائط کو پورا کر لیں، اور وہ شرائط یہ ہیں: ایک، قبلہ روح ہونا، دو، ستر پوشی کرنا، تین، طہارت و وضو کرنا، چار، نماز کے لیے دل میں نیت کر لینا۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی کوشش کریں کہ نماز کسی ایسے سترا کو سامنے رکھ کر ادا کریں جو کہ زمین سے اٹھا ہوا ہو، یا پھر کسی ستون، دیوار یا ایسی ہی کسی دوسری چیز کو سترا بنا لیں، جیسا کہ حدیث شریف میں ثابت ہے۔ اب تکبیر تحریمہ کے بعد افتتاح و آغاز نماز والی وہ عظیم دعائیں کریں جو کہ اس مقام پر کی جاتی ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ تکبیر تحریمہ کے بعد کچھ دیر سکوت و خاموشی اختیار فرماتے ہیں، اس میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وہ دعائیں سکھلائیں، اور اس موقع کے لیے دعا و ثنا کی کئی انواع و اقسام ہیں، لہذا ان میں سے کبھی کوئی پڑھ لیا کریں اور کبھی کوئی دوسری اختیار کر لیا کریں۔ افتتاح و آغاز کی ایک مشہور دعا و ثنا یہ ہے: سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک۔ پاک ہے تو اے اللہ اپنی تمام تعریفوں کے ساتھ، اور تیرا نام بڑا ہی برکت والا ہے، تیری عظمت و بزرگی بہت بلند و بالا ہے، اور تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے۔ افتتاح و آغاز کی دوسری دعا یہ ہے: اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقینی من خطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس، اللہم اغسلنی من خطایا بالماء والثلج والبرد۔ اے اللہ، میرے اور میری خطاؤں کے مابین اتنی دوری کر دے جتنی کہ تو نے مشرق و مغرب کے مابین کی ہے۔ اے اللہ، مجھے خطاؤں گناہوں سے یوں پاک کر دے جس طرح کے سفید کپڑے کو دھو کر میل کچیل سے پاک صاف کر دیا جاتا ہے۔ اے اللہ، مجھے میرے گناہوں سے پانی، برف اور اولوں کے ساتھ دھو دے۔ اسی طرح کی بعض دیگر افتتاحی دعائیں بھی ہیں، جن میں سے بعض تو خاص قیام اللیل یعنی نماز تہجد کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں، انہیں متعلقہ کتابوں سے دیکھا اور یاد کیا جا سکتا ہے، اور ان کی دیگر تفصیلات کے لیے اہل علم کی نماز سے تعلق رکھنے والی کتابوں، مثلا علامہ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ کی کتاب صفۃ صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم من التکبیر الی التسلیم وغیرہ کا مطالعہ کریں۔ نماز کے دوران نمازی کی نظریں مسلسل مقام سجدہ پر ہی رہیں سوائے وقت تشہد کے۔ قعدۂ تشہد کے دوران نمازی کی نگاہیں انگشت شہادت پر رہنی چاہیے، جو کہ پورے تشہد کے دوران ہی تسبیح و وحدانیت الہی کا اشارہ کرتی رہتی اور حرکت میں رہتی ہے۔ دعا و ثناء افتتاح کے بعد نمازی شیطان مردود سے اللہ کی پناہ طلب کرے اور یہ کہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ و نفخہ و نفثہ، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان سے، اس کے چوکے سے، اس کی پھونک سے، اور اس کی تھوک و جادو سے۔ اگر کوئی نمازی ان الفاظ میں چند مزید الفاظ کے اضافے والا دوسرا تعوذ اختیار کرتا ہے تو وہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور وہ دوسرا تعوذ یہ ہے: اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ و نفخہ و نفثہ، میں بہت سننے والے اور بہت علم والے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان سے، اس کے چوکے سے، اس کی پھونک سے، اور اس کی تھوک و جادو سے۔ یہ تعوذ صرف پہلی رکعت کے شروع میں ہی پڑھا جائے گا، جیسا کہ متعدد اہل علم نے اسی بات کو ترجیح دی ہے۔ اس کے بعد نمازی بسملہ یعنی بسم اللہ پڑھے اور یہ کہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں یا کرتی ہوں جو کہ بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بسم اللہ کو مسلسل سرن یعنی امام کا بلا آواز پڑھنا ہی راجح ہے۔ تسمیہ یعنی بسم اللہ کے بعد نمازی سورۃ الفاتحہ پڑھے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے: لا صلاۃ لمن لا